السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلى الله عليه صلى الله عليه سيدي اوكي صلى الله عليه ایک بار پھر پڑھ لیں صلی اللہ علیہ وسلم. میں نے پرسوں یہ بات کہی تھی کہ اس باکس کو بھریں, اللہ کرے آپ اس کو بھریں, ٹھیک ہے. اللہ کو جو پیسے دیتا ہے اللہ نے کہا میں اس کو زیادہ دیتا ہوں, دیں گے نا اللہ کو, بولیں انشاءاللہ. ہاں پتر بات نہیں سن رہے, یہ سب سے لاسٹ جو لڑکی کھڑی ہے, کیا نام ہے اس کا؟ سیدھے ہو جائیں, سیدھے ادھر دیکھیں سب. اچھا بھائی دیکھیں, اللہ کے نبی نے فرمایا افش السلام, سلام کو عام کرو, ہر کسی سے سلام لو, جو مسلمان ہیں ان سے سلام لو, ٹھیک ہے. کیا سلام کرنی ہے؟ ایک صحابی آئے, انہوں نے کہا السلام علیکم, اللہ کے نبی نے فرمایا اس کو 10 نیکیاں ملیں. ایک اور صحابی آئے, انہوں نے کہا السلام علیکم ورحمۃ اللہ, اللہ کے نبی نے فرمایا اس کو 20 نیکیاں ملی. ایک اور صحابی ہے, انہوں نے کہا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, اللہ کے نبی نے فرمایا اس کو 30 نیکیاں ملی. 30 کتنی نیکیاں ملی؟ 30 نیکیاں ملی. بڑوں کے لیے کل قیامت کے روز انسان کے پاس ایک نیکی نہیں ہوگی تو وہ جہنم میں چلا جائے گا. سلام کو عام کریں. آپ گھر میں جائیں, امی کو, بہن کو, بھائی کو, آپ کے پھپھو, چاچی, تائی, مامی آپ کو نظر آتی ہے رستے میں, ان کو بھی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہیں گے نا انشاءاللہ. ہاں اللہ کے نبی نے فرمایا جو سلام کرے اور جو سنے, بڑوں کو بتانے لگاؤں میں نے سلام کی آپ لوگوں نے سنی, سلام کرنا سنت ہے, جواب دینا فرض ہے. بڑوں کو بتا رہا ہوں, چھوٹوں کو اس چیز کی سمجھ نہیں لگے گی کہ سلام کو عام کرنا ہے, لازمی سلام کرنی ہے, کریں گے نا انشاءاللہ. ہاں ہم لوگ کیا, آپ ٹیلی فون آتا ہے نا, فون آتا ہے ٹرین ٹرین, موبائل بجتا ہے, آ کے پاپا اٹھا کے تھے ہیلو, کیا کہتے ہیں ہیلو. ہیلو کا مطلب پتہ کیا ہوتا ہے؟ ہیلو کا مطلب ہوتا ہے مر جاؤ. آپ کے ابو فون اٹھاتے ہیں کہتے ہیں ہیلو آواز نہیں آ رہی, ہیلو آواز نہیں آ رہی, آواز کیسے ہے؟ آپ کہہ رہے ہیں ہیلو مر جو مر جو. تو یہ الفاظ نہیں بولتے پاپا کو منع. آپ مجھے ایک فون آتا ہے, آپ سب کو پتا ہے میں کیا کہتا ہوں, السلام علیکم جی, آواز نہیں بھی آ رہی نا, ہاں جی ہاں جی کہتے ہیں, یہ نہیں کہتے ہیلو. ہیلو ہیلو کا کیا مطلب ہے کہ مر جاؤ. بات سمجھ لگی؟ بات لمبی ہو رہی ہے, ادھر دیکھیں سارے, بات سمجھ لگی؟ اب پاپا کو یا ماما کو کہنا ہے کہ ہیلو نہیں کہنا, ہیلو کا کیا مطلب ہے مر جاؤ. اب آپ کو جناب وہ میں کہوں ہیلو ہو آر یو, آپ آگے سے میرا منہ دیکھیں, ہیلو کا کیا مطلب ہے کہ مر جاؤ. آگے پاپا کہتے ہیں ہیلو آواز نہیں آن رہی, ہیلو. جب آپ یہی کہہ رہے ہو کہ مر جاؤ تو پھر کتوں آواز تو سننی, ہیلو ہیلو مر جاؤ مر جاؤ. اس کا مطلب ہے, سعودیہ کے علماء نے اس کا مطلب لکھا ہے کہ ہیلو کا مطلب ہے مر جاؤ. تو اس چیز سے بچنا ہے, بچیں گے نا انشاءاللہ. تو اللہ کے نبی کی سنت پوری کرنی ہے, کیا کرنی ہے؟ افش السلام کے سلام کو عام کریں. کیا کہنا ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, کریں گے نا انشاءاللہ. نہ کہ ہیلو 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 نہیں کرنا, ٹھیک ہے. فون پہ ہو یا آپ کا کوئی دوست بھی ملے, آپ کلاس والوں بھی آپ کا ملے تو اسے کیا کرنا ہے؟ السلام علیکم, نہ کہ ہیلو. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء المرسلین. جتنی بات سنی لا عمل کی اور ذہن میں رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. جتنے آپ میرے سامنے کھڑے ہیں اللہ آپ سب بچوں کو نیک اور ذہین کر دے. بولیں لائک ہونا ہے نا, فسٹ آنا ہے, ہاں تو بولیں اللہ آپ کو سب کو فسٹ لے آئے. اللہ آپ سب کے ماں باپ کے کاروبار میں برکت عطا فرمائے. اللہ شیاطین کے شر سے الفجر کو محفوظ فرمائے. ہمارے ہمسائے رانا صاحب ہیں, اللہ ان کی زندگی میں عافیت اور برکت عطا فرمائے. اور بھی جن دوستوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے اللہ سب کی نیک حاجات کو قبول و منظور فرمائے. جو بیمار ہیں اللہ ان کو صحت اور لمبی زندگی عطا فرمائے. جو اللہ کے راستے میں دیتے ہیں اللہ ان کو زیادہ دے. بولیں آمین آمین آمین, آمین سب آمین یا رب العالمین.